नुकसान में नजर आता। ऐ मेरी कौम के जवानों, थोड़ा गौर तो करो, थोड़ा सोचो तो सही। किसी के चेहरे में दीवारें यूं ही नजर आती है, आखिर उस चेहरे की आरिज़े मुस्तफा जाने रहमत की चमक दमक और शफाफियत क्या होगी, लताफत क्या होगी, हुस्न का की रानाइता क्या होगी। हुस्न कितने जोबनों पर होगा कि मौलाए कायनात कहते हैं कि हम लोग देखते थे कि दीवारें रसूलुल्लाह के चेहरे में नजर आती थी, दीवारों का अक्स हुजूर के चेहरे में नजर आता था। और फरमाते हैं अगर वो चांद के सामने खड़े होते तो चांद हुजूर के गालों के अंदर तैरता नजर आता, और अगर सूरज के सामने खड़े होते तो सूरज का अक्स हुजूर के गालों में तैरता नजर आता। वो चलते तो उनके जिस्म का साया नहीं पड़ता था। अल्लाह अकबर। इसीलिए मौलाए कायनात कहते हैं हमने उनसे ज्यादा खूबसूरत किसी को नहीं देखा। मेरे इमाम कहते हैं अल्लाह अकबर, हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, हुस्न तेरा सा या रसूल अल्लाह, हुस्न तेरा सा न देखा न सुना। कहते हैं अगले जमाने वाले जगमगा उठी मेरी गोर की खाक, तेरे कुर्बान चमकने वाले क्या महकते हैं, महकने वाले मुंह पे चलते हैं, भटकने वाले। और एक बात आपको अर्ज करूं मेरे जवानों से खुसूसी तौर पर, अल्लाह अकबर, मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान ये थी। देखो कितना भी खूबसूरत आदमी नींद से सो के उठेगा तो उसकी आंखों पर उसकी नींद का असर जाहिर होगा कि ये नींद में से उठ के आया है कि नहीं। देखा आपने, बार बार तजुर्बा है, जो भी सो के उठता है नींद का असर जाहिर होता है उसकी आंखों से, उसके चेहरे से। और अगर बाल उसके बड़े हैं तो बाल बिखरते हैं। मैं अपने ज़ौक़ के मुताबिक बात करने का आदी हूं, अगर आप लोगों पर कुछ गिरा गुजरे तो मुझे माफ कर देना, क्योंकि मैं कोई खतीब अदीब आदमी नहीं हूं, फकीर कादरी चौबारगाह गौसियत का फकीर हूं, दिल पे जो गुजरती वो बात करता हूं। अगर आप पे गिरा गुजरे तो माफ कर देना, कोई बात नहीं रखना दिल में, और यहाँ से कुछ दिल में मत लेकर के जाना। हाँ, अगर ले जा सकते हो तो इश्क़ मुस्तफ़ा का पैगाम ले जाना, इसीलिए बुलाया गया है। अगर किसी के बाल बड़े होना, कितने भी खूबसूरत आदमी सजा ले और उसके बालों को देखकर अगर सुंबुल का पौधा याद आए, उसके बालों को देखकर अगर सुंबुल का पौधा याद आए, शायद आपने सुंबुल नहीं देखा होगा, ये किसानों का काम है। किसान लोग खेतों में जब सुंबुल का पौधा उगाते हैं तो वो सुंबुल के पौधे के वो बारीक से बारीक जो हल्की हल्की से उसकी पत्तियां हैं, जब वो फैलती है तो ऐसा लगता है कि जैसे किसी हसीना ने अपने बालों को बिखेर दिया है। अगर आप नेट पर जाकर देखें तो शायद हो सकता है आपको ये मिल जाए। तो सुंबुल के पौधे की तरह या रेशम के जो है वो लटियों की तरह अगर किसी का खूबसूरत बाल नजर आता है, उसके बाल नजर आते हैं, लेकिन अगर उसको सुला दो और नींद से उठे तो वो बड़े बाल वाला कैसे लगता है? ऐसे जैसे किसी चिड़िया के घोंसले पर किसी बाज ने हमला करके उसको उजाड़ दिया हो, ऐसे लगते हैं बड़े बड़े बाल। कैफियत ये होती है, मगर खुदा की इज्जत की कसम, हसीना ने जहान को चैलेंज है, सारी दुनिया के खूबसूरतों को चैलेंज है। कभी बिस्तर पे सो के दिखाओ, फिर आपके बाल का तमाशा लोग देखेंगे। लेकिन ये मेरा तुम्हारा नबी है, ये आमिना का लाल है, जिसका हम कलिमा पढ़ते हैं, उनके बारे में आता है जब वो सो करके उठते थे तो नींद का असर उनकी आंखों पर कभी नहीं देखा गया, बल्कि जब जब सो के उठे तो ऐसा लगा ताजा सुरमा किसी ने आंख में लगा दिया हो, और चेहरे का हुस्न वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला के तहत एक नई जिंदगी पा गया हो, एक नए जोबन पे आ गया हो, और जुल्फे कभी नहीं बिखरी, न नींद में बिखरी, न बदलो बहुत के हंगामे में बिखरी, अल्लाह अकबर, न खंदक में झुकते वक्त बिखरी। मैंने सोचा या अल्लाह, तेरे महबूब की जुल्फे आखिर न हंगामे में बिखरती है, न नींद की करवटों में बिखरती है, तो मेरे दिल ने कहा ओ नादान, किसी की जुल्फे माँ संवारती है, किसी की जुल्फे बाप संवारता है, किसी की जुल्फे भाई बहन संवारते हैं, किसी की जुल्फे बीवी बच्चे संवारते हैं, तो इंसान संवारता है जुल्फे तो बिखर जाती है, लेकिन आमिना के लाल की जुल्फे
کون سنوارتا ہے تجھے پتا ہے؟ تو بریلی سی آواز آئی، شان پنجہ قدرت تیرے بالوں کے لیے، شان پنجہ قدرت تیرے بالوں کے لیے، کیسے ہاتھوں نے سوارے ہیں تمہارے نے، کیسے ہاتھوں نے سوارے ہیں۔ شان پنجہ قدرت کی تشریح نہیں کر سکتا، اس لیے کہ علماء موجود ہے، جا کر پوچھنا کسی عالم سے کہ شان پنجہ قدرت کسے کہتے ہیں، شان پنجہ قدرت تیرے، کیونکہ یہ شعر ایک عالم کا بھی ہے اور ایک عارف کا بھی ہے، اور اس شعر کی تشریح کے لیے عالم اور عارف ہونا ضروری ہے، اور یہاں دونوں چیزیں ناپید ہیں، میں دونوں نہیں ہوں، لیکن میرے امام کہتے ہیں شان پنجہ قدرت۔ اگر یہ بات قدرت کے لیے نہ ہوتی تو میں بتاتا، پنجہ کہتے ہیں اس کو، قدرت کے لیے نہ پنجہ کہتے ہیں، پانچ پنجہ سنے، پنجہ یہ، لیکن اللہ کے لیے نہیں کہتا، اس لیے کہ ہمارے ادب الوہیت، ادب رسالت بھی ہے۔ شان پنجہ قدرت، قدرت کے شان اقداس جیسا کہ اس کی شان، جیسے وجہ اللہ ہے، ید اللہ ہے، اسی کے مطابق قدرت کے شان ہے، اس کی شان ایسی ہے لا مثل لہ ولا مثال لہ ولا مثال، کوئی تصور اور تخیل وہاں کام نہیں، کوئی کہے تو کیا کہے، قدرت کے لیے نہیں کہہ سکتا یہ سب باتیں، لیکن سنو امام کہتے شان پنجہ قدرت تیرے بالوں کے لیے کیسے ہاتھوں نے سوارے ہیں، بلکہ بس اتنا کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے بال تمہارے ماں باپ بہن بھائی سوارتے ہیں، لیکن مصطفیٰ جان رحمت کی زلفیں اللہ کے قدرت والے ہاتھ سوارتے ہیں، بس اتنا کہہ سکتا، اسی لیے وہ بکھرتے نہیں ہیں، وہ بکھرتے نہیں ہیں۔ اور ایک بات ہے، کوئی ایسا حسن لاؤ بتاؤ، سرچ کرو بتاؤ، نہیں بتا سکتے، بلکہ ایک بات اور، کوئی کتنا بھی خوبصورت ہوگا، جب تھکیں گے تو آپ بتا دینا، اور تھکن کی بتانے کا طریقہ بھی ہوتا ہے کہ چپ رہ کر سننا تو سمجھ جائیں گے کہ پونا والے تھک گئے، تاکہ اپنے عشق رسول کی یہ داستان ہم مکمل کر لیں گے، اور اگر آپ نہیں تھکیں تو آپ کی زبان پر ذکر مصطفیٰ سن کر ذکر خدا سبحان اللہ کی شکل میں اگر آئے گا تو ہمیں خیال رہے گا کہ آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ میرے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں ہر دو جملے پہ کہوں کہ بولو سبحان اللہ، یہ والا معاملہ میرے پاس نہیں ہے، اس لیے میں تو آپ کی ایمان پر چھوڑتا ہوں کہ یار کی گفتگو سن کر کے آپ چپ رہتے ہیں یا دل سے کچھ بولتے ہیں، بات تو یہ ہے، اس لیے کہ محبوب کا ذکر ہو اور عاشق چپ رہے، ورنہ ان کا ذکر وہ ذکر ہے جس کو سننے کے بعد مردے بھی بول پڑے، ذکر کرنے والا ذاکر اگر عبد القادر جیلانی جیسا سچا ذاکر ہو تو پھر مردے بھی بول پڑتے، مردے زندہ کرنے کی کرامت کس چیز کا نام ہے؟ اللہ اکبر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، یہ بالوں کا ذکر ہوا، آئے تھوڑی سے آگے بڑے بات بڑھائیں، اللہ اکبر۔ ان کا حسن کوئی بھی خوبصورت ہوگا، دیکھو انسان کے تقاضے ہیں، بشریت کے تقاضے میں یہ ہے کہ آدمی جب غصے میں آتا ہے یا آدمی محنت کرتا ہے یا کام کرتا ہے یا دھوپ میں آتا ہے، جو بھی کیفیت ہوتی ہے، موسم گرمی کا ہوتا ہے تو اس کا پسینہ نکلتا ہے، پسینہ نکلنا اچھی بات ہے، بری بات نہیں، لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں، توجہ کریں آپ سب لوگ، اگر توجہ ہے تو اس طرف ایک طرف توجہ رکھیں، سنیں آپ حضرات، اسکرین پر آپ کے دھیان نہیں ہونا چاہیے، دھیان ادھر ہونا چاہیے گفتگو پر، کوئی اللہ اللہ، ساری دنیا کے حسینان جہان کی جان کی بات ہو رہی ہے، آپ توجہ کس طرف رکھ رہے ہیں، تھوڑا توجہ اس طرف کریں، اللہ اکبر۔ ایک بار درود شریف پڑھیں، جن کو بیٹھنا ہے بیٹھ، جلدی سے بیٹھ، ڈسٹرب نہیں کریں بھائی، بیٹھے جلدی سے، ایک بار درود شریف بلند آواز سے پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ بات بڑھا دیں آگے بات سنیں، آپ بیٹھ گئے سب لوگ، ایک بار اور درود شریف بلند آواز سے پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا
ومولانا محمد المعدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. اصل میں یہ میری عاشق قوم ہے، سنی قوم ہے. ہمارے منتظمین نے ان کو تھوڑا دور کر دیا تھا. یہ دور ہوتے تو ہمیں بھی مزہ نہیں آتا، ان کو بھی مزہ نہیں آتا. تو بہرحال ایک بار پھر درود شریف پڑھے تو بات آگے بڑھے. اللہم صلی علی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. اگر آپ کی توجہ حضرت ایک بار پھر درود شریف پڑھنے عاشقوں کی طرح. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین صلاۃ و سلام علیک یا جد الغوث الثقلین. تو عرض کر رہا تھا، دیکھو پسینہ سب کو نکلتا ہے، سب کو پسینہ نکلتا ہے، اچھی بات ہے، نکلنا بھی چاہیے. لیکن آپ کو بتاؤں حدیث کی روشنی میں ایک ایک بات کا اپنی بات کا ذمہ دار میں ہوں. پونا والو یہاں کوئی بات ایسی نہیں ہوگی جو اٹھ پٹانگ بات ہے، اس لیے کہ ہمارے پاس ذخیرہ بہت بڑا ہے. لیکن انسان کی کمی ہے، جو انسان جو چیز نہیں جانتا وہ اس کا دشمن ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں یہ کیا کہہ دیا، میں نے کہا کیا دیا، آ کر ہمارے پاس پوچھ. ہم نے جو کہا کتاب سے کہا، ہم کہنے کا یہ حق رکھتے ہیں. آپ کو نہیں پتا تو اور بات ہے. جن کے پاس 1857 کے بعد کی کتابیں ہیں ان کو کیا ملنا ہے؟ یہ سب چیزیں ان کو ملے گی جن کا سلسلہ صفا کے چبوترے سے جا کر 1450 سال کا ملتا ہے. ہمارا مسلک انگریزوں کی میٹ سے ہمیں نہیں ملا ہے، اس لیے ہمارے یہاں محدود جو ہے وہ حوالے نہیں ہیں. ہمارے یہاں تو حوالوں پہ کتابیں اتنی ہیں کہ نام لیتے لیتے زندگی ختم ہوتا ہے، لیکن کتابوں کے نام ختم نہیں ہو سکتے. یہ بات ہے. اس لیے لوگ سوچے یہ کیا، کہاں سے کہہ دیا، کہاں سے کہا، ہمارے پاس آ کے پوچھو بتائیے کہاں سے کہا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے کعبے دیواروں. کچھ لوگوں کو یہ بھی خیال ہے یہ سنی لوگ ایسا بول جاتے ہیں کہ توحید پر اثر پڑتا ہے. میں نے کہا عقیدہ توحید اتنا تو ہلکا نہیں ہے. ارے نادان، ہم یہی تو بتانا چاہتے ہیں محمد رسول اللہ کی شان بیان کر کے کہ حضور سب کچھ ہو کر بھی عبدہ ہے، عبدہ ہے. ارے نادان، جب عبدہ کی شان یہ ہے تو اللہ کی شان کا تو بنانے والے کی شان کیا ہوگی؟ دراصل یہ بیچارے پریشان عوام اس لیے رہتی ہے کہ حسن رسالت ہم سے سنتے ہیں، حسن رسالت ہم سے سنتے ہیں، شان رسالت ہم سے سنتے ہیں، مقام رسالت ہم سے سنتے ہیں، اور توحید سننے کے لیے کسی اور کے پاس جاتے ہیں تو ان کو ایسا لگتا ہے کہ رسالت بڑھ گئی اور توحید پہ ضرب آ گئی. ہم نے کہا کبھی ہم سے بھی تو رسالت کے ساتھ توحید سنو تو تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ اصل عقیدہ توحید کیا ہے. صوفیہ کے غلام کے سوا دنیا میں کسی کو عقیدہ توحید بیان کرنے کا اس وقت حق نہیں ہے، اس لیے کہ جنہوں نے 1857 کے بعد مسلک پایا وہ کیا جانے توحید کو. توحید تو ہمارے پاس ہے، ہمارے مرشدوں میں مرشد حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد ہندی جنہوں نے اکبر کے شرکیہ اللہ پر مذہب دین الہی کو وہ بددینی کو دھول چکایا تھا. توحید پر جتنا مجدد الفسانی نے لکھا ان سے پہلے ہندوستان میں اتنی شرح و بسط کے ساتھ نہیں لکھا گیا. لیکن جب کوئی مجدد الفسانی سے توحید پوچھی جاتی ہے تو کہتے ہیں میں اللہ کی عبادت اس لیے کرتا ہوں، میں اللہ کی عبادت اس لیے کرتا ہوں اور رب محمد آسکر کہ وہ میرے محمد کا رب ہے. یہ توحید ہے. اسی کو میرے امام کہتے وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم کرم بنایا. دیکھو دونوں مجددوں کی بات ملتی ہے کہ مجدد کسی صدی کا ہوگا اپنے سے پہلے مجدد کی بولی میں بولی ملا رہے. وہ مجدد ہو ہی نہیں سکتا جو 14 صدیوں کو چھوڑ کر کوئی نئی بولی لے کر کیا. ہر مجدد پہلے مجدد کی آواز ملائے گا. عقیدے کے معاملے میں تحقیق کچھ بھی ہوگی لیکن عقیدہ وہی ہوگا جو پہلے کا ہوگا، کیونکہ آدم نے جو عقیدہ بیان کیا وہی شیش نے بیان کیا، وہی نوح نے بیان کیا، وہی موسیٰ نے بیان کیا. عقیدے کے معاملے میں کوئی نبی نیا عقیدہ لے کر کے نہیں، سارے نبیوں کا عقیدہ اللہ ایک
اللہ ایک ہے، حی و قیوم ہے، وحدہ لا شریک۔ تو دیکھو مجدد الفسانی نے جو کہا وہی مجدد امام احمد رضا ہے، وہی رب ہے، وہی رب ہے، وہی رب ہے، وہ رب محمد رسول، وہی رب ہے۔ کون وہی رب ہے؟ جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا۔ تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، وہ کنواری پاک مریم، وہ نفخت فیہ قادم ہے عجب نشان اعظم، مگر آمنہ کا چایا تو ہی سب سے افضل آیا، تجھے ہم وہی سب سے افضل آیا، تجھے حمد ہے خدایا۔ فیضا فرقت فنصب، یہ ملا ہے تجھ کو منصب، جو گدا بنا چکے اب اٹھو وقت بخشش آیا، تجھے حمد ہے خدایا۔ یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے آئے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ اگر آپ میں عرض کیا کر رہا تھا، اللہ اکبر، کہ دیکھو پسینہ نکلنا یہ تقاضے بشریت ہے، اور حضور بشر تھے، کیا تھے؟ ہاں یہ بھی دھیان رکھ، کیونکہ ہم لوگوں پہ الزام ہے کہ ہم نبی کو بشر نہیں مانتے، یہ جھوٹا الزام۔ نبی بشر تھے بلکہ بشر ہیں، مت ڈرو تو نبی بشر ہیں۔ ہم بولتے ہیں نا، یہ علماء بول رہے تو تمہیں کیا تکلیف ہے؟ نبی بشر ہیں، نبی بشر۔ اب کوئی کہے گا کہ یہ نہیں مانتے بشر، تو کہنا کہ ہم تو سن چکے اور آج نہیں کہنے، ہماری ہر کتاب میں لکھے نبی بشر ہیں۔ یہ جو بشر نہیں ہوگا وہ نبی کیسے ہوگا؟ جو بشر نہیں ہوگا، ہاں لیکن بات اتنی ہے، توجہ کریں، بات اتنی ہے، لوگوں نے جب نبی کو لباس بشر میں دیکھا، توجہ ہے آپ کی؟ ہاں، لوگوں نے، کون لوگ؟ جن کو 1857 کے بعد انگریز کی میز سے مسلک ملا، کون ہے؟ میں کوئی بات کہنے کا ذمہ دار نہیں، کیونکہ مجھے تو آقا کا ذکر کرنے کے لیے بلایا گیا، اس لیے میں آقا ہی کا ذکر کروں گا۔ میں نے کسی کا ذکر کیوں کرنا؟ کیونکہ میرے لیے کوئی اتنا اہم نہیں ہے جتنا میرا یار اہم ہے۔ ہاں، اس لیے میں جب آیا ان کی روٹی کھانے کے لیے، ان کا صدقہ کھانے کے لیے، تو ذکر تو نہیں کرتے ہیں، جس کا کھائیں گے اسی کا گائیں گے، جس کا کھاتے ہیں۔ بہرحال لیکن اتنا اشارہ تو دے جاتے ہیں کہ جن کو 1857 کے بعد مسلک ملا، انہوں نے کہا نبی بشر ہماری طرح، ہم نے کہا یہ نہیں مانتے، بشر ہیں لیکن تم میں ہم میں فرق کیا ہے؟ بشر ہیں لیکن تم میں ہم میں فرق کیا ہے؟ بشر ہیں، تم میں ہم میں فرق کیا ہے؟ کیا فرق ہے؟ ہم نے کہا فرق یہ ہے، اوروں نے نبی کو لباس بشر میں دیکھ کر نبی کو چھوٹا سمجھا، نبی لباس بشر میں لوگوں کو چھوٹا نظر آنے لگا، نبی لباس بشر میں لوگوں کو کم درجے کا نظر آنے لگا۔ توجہ کرنا، دیکھنے کی بات ہے، تاج محل سب دیکھتے ہیں، کسی کو مینار ٹیڑھا نظر آتا ہے اور کسی کو محبت کی نشانی نظر آتا ہے، بنانے والے کا قصور نہیں ہے، دیکھنے والی تیری آنکھوں کا قصور ہے۔ لوگوں نے نبی کو دیکھا تو ان کو لباس بشر میں نبی چھوٹا نظر آیا، اور ہم نے نبی کو لباس بشر میں دیکھا تو ہمیں بشریت کی اہمیت پتہ چل گئی۔ بشر سے بڑا اللہ کی مخلوق میں کسی کا مرتبہ ہوتا تو اللہ اپنے محبوب کو وہی لباس پہنا کر کے بھیجتا، اسی کو پیغام شواسی کہتے ہیں۔ اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے، اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے، جب سے سنا ہے یار لباس بشر میں ہے، جب سے سنا ہے یار لوگوں کو نبی لباس بشر میں چھوٹا نظر آیا، اور ہم نے نبی کو لباس بشر میں دیکھا تو ہمیں بشریت بڑی نظر آ گئی، ملکوتیت پیچھے رہ گئی، فرشتے پیچھے رہ گئے، عالم قدس پیچھے رہ گیا، بشریت کی شان ہے، کیونکہ اللہ کو اس لباس سے بڑا کوئی لباس پسند ہوتا تو اللہ محبوب کو اسی۔ اب آدمی کچھ اور ہماری نظر ہے، اور ہمارے امام نے بھی تو کہا یہ انسان ہے، کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی، دیکھا دیکھنے کا انداز، اللہ کی
सर ताब कदम शान है ये, इंसान ही इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है। लिबासे बशरियत के हुजूर है, बशर बन कर आए, लेकिन अपनी तरह खैरुल बशर, सैयदुल बशर। लेकिन तकाज़े बशरियत क्या है? पसीना आता है, सबको आता है, आम सी बात है, हुजूर को भी आता है। लेकिन कितना भी खूबसूरत इंसान हो, सुनना अपने आका की ब्यूटी, उनकी खूबसूरती। हाय हाय, कैसा नबी खुदा ने दी, तेरी सीरत, तेरी सूरत जमाने से निराली है, तेरी हर हर अदा प्यारे गली में बेमिसाली। पसीना सबको निकलता है, लेकिन किसी का भी पसीना हो बेतरतीब निकलता है, इधर से निकल रहा, उधर से निकल रहा, उधर से, ये ऐसा पसीना ऐसे निकलता है किसी का भी। और निकले तो खूबसूरत आदमी भी अच्छा मालूम नहीं होता। ये मुझे निकल रहा है, ये मौलाना अब्दुल मजीद बार बार शौक पेश करते, पोंछ ले वरना लोग नाम न रखते। ये पसीना किसी का भी अच्छा नहीं लगता, निकलता किधर से भी है, लेकिन ये मेरे आका की खुसूसियत है। सहाबा कहते जब आका को पसीना निकला करता था तो किधर से भी नहीं निकलता था, बल्कि मोतियों की तरह पेशानी पर जम जाया करता था। तो ऐसा लगता था जैसे किसी ने चांदी की प्लेट पर सोने के मोती टांक दिए हैं। उसका पसीना भी बेतरतीब न निकले। वो महबूब खुदा आमिना के लाल की जात है, क्या उनका जिक्र करो। लेकिन अब मैं बहुत कुछ इस पर मेरे दिल में जज्बात उमट उमट कर आते हैं कि मैं इस पर गुफ्तगू आगे बढ़ाऊं, लेकिन आगे दो सिफतें भी पढ़नी है। अब आपसे पूछता हूँ, इतना खूबसूरत महबूब, इतना खूबसूरत आका, इतना खूबसूरत नबी, हमने किया क्या सलूक? ऐसे नबी को छोड़कर हीरों को दिल दिया, क्रिकेटरों को दिल दिया, जानियों को दिल दिया, शराबियों को दिल दिया। आप जानते एक मर्तबा एक बहुत खूबसूरत लड़की जा रही थी, इसको हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली ने लिखा। एक खूबसूरत लड़की जा रही थी, एक मनचला उसके पास आया, कहे लड़की मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ। तो इसको इबरत की नजर से सुनना, दिल बहलाने की नजर से नहीं। एक बड़े सूफी का कौल है, उनका बयान करदा वाक़या। एक लड़की को एक मनचले ने देखा, अरे लड़की तू कितनी खूबसूरत है, मैं तुझसे प्यार करता हूँ। लड़की ने इम्तिहान लेने के लिए कहा, अरे नादान, मुझसे ज्यादा खूबसूरत मेरी बहन है, मुझसे ज्यादा खूबसूरत मेरी बहन है जो मेरे पीछे आ रही है। उसने जैसे पीछे मुड़ के देखा, जोरदार तमाचा देके कहा, मक्कार, अगर तू मुझसे मोहब्बत करता तो मुझे छोड़ करके कभी पीछे पलट कर न देखता। मतलब तूने मुझसे प्यार न किया, तूने मेरे साथ मक्र किया, मुनाफिकत की, निफाक किया। ऐ मेरी कौम के जवानों, अब आप जुलूस में कहते हो गुलाम ये रसूल में मौत भी कबूल है, नबी के नाम पे जान कुर्बान कर देंगे। आपसे पूछता हूँ, अगर वाकई नबी से इश्क होता, हुजूर के हुस्न से मोहब्बत होती, मेरे आका से प्यार होता, तो आपसे पूछता हूँ, बताओ क्या किसी दाएं बाएं देखते, किसी लड़की से नाजायज मोहब्बत करते, अल्लाह अकबर, किसी और की तरफ तवज्जो करते, गुनाह की तरफ तवज्जो करते, हीरो की तस्वीरें क्या अपने मोबाइल की स्क्रीन पर होती? आप जानते हैं बचपना था, मेरे इमाम, मेरे मालिक, मेरे मौला हजरत सैयदना इमाम हुसैन अला जद्दी वाले सलाम का, मेरे करबला के ताजदार, मेरे मुर्शिद इमाम हुसैन का बचपना है। अपने वालिद बाबे मदीनतुल अली ये मुर्तजा से पूछा, बाबा आप मुझसे और भैया से प्यार करते हैं? देखो ये इमाम हुसैन है, इमाम हुसैन का इल्मी मेयार बचपने में क्या है, अंदाज क्या जरा देखें। कहते बाबा आप मुझसे और भैया हसन से प्यार करते हैं? मौला ने कहा हाँ बिल्कुल करते हैं बेटे, बिल्कुल करते। कहा क्यों? कहा कि तुम मेरे नबी के नवासे हो, तुम मेरे नबी की औलाद हो, पैदा मुझसे हुए हो, औलाद नबी की हो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो कहा नाना से? तो बिल्कुल करते हैं, नाना से ही प्यार करते हैं। तो कहा नाना से क्यों? तो वो अल्लाह के महबूब हैं। तो कहा कि अम्मी से? कहा तुम्हारी अम्मी से भी प्यार है।
कहा क्यों करते हैं? और कहा इसलिए करते हैं कि तुम्हारी अम्मी नबी की बेटी है। और कहा मुहाजिरीन और अंसार से, कहा उनसे भी बहुत प्यार करते हैं क्योंकि वो नबी के सहाबी हैं। तो इमाम हुसैन ने पलट करके कहा अब्बा सुना है कि एक दिल में दो मोहब्बतें कभी जमा नहीं होती। तवज्जो करें, इमाम हुसैन फिर इमाम हुसैन है, कहते अब्बा सुना है कि एक दिल में दो मोहब्बतें जमा नहीं होती। आपका दिल इतना बड़ा कैसे कि उसमें इतनी सारी मोहब्बतें जमा हो गई? तब मौला अली ने कहा हुसैन ये सारी मोहब्बतें इसलिए है कि यार राजी हो। मोहब्बत नफ्स के लिए नहीं है, मोहब्बत उसी के लिए, क्योंकि मोहब्बत एक दिल में एक ही है, बस एक ही की मोहब्बत है। क्यों? इसलिए कि इल्म रखने वाला आलिम अगर कलम दवात से मोहब्बत करता है तो कलम दवात से मोहब्बत के इल्म के गैर से मोहब्बत नहीं है। कलम से इसलिए कि इल्म लिखता है और दवात से मोहब्बत इसलिए कि वो उसके रोशनाई में मदद करता है, और कागज से मोहब्बत इसलिए यानी ये लवाजिमात इल्म है, इसलिए इल्म की वजह से लवाजिमात इल्म से भी मोहब्बत है। तो मोमिन को सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह से। अल्लाह से मोहब्बत है और अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है तकाज़ा ये कि फिर उससे भी मोहब्बत है। अब मैं आपसे पूछता हूँ अल्लाह ने सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत की? कहा महबूब अगर तुम्हें पैदा करना न होता, न जमीन बनाते, न आसमान बनाते, न कायनात बनाते, यहाँ तक फरमाया अगर तुम्हें पैदा करना न होता तो अपनी रुबूबियत का इजहार भी न करते। इतनी मोहब्बत की कि हजरत मूसा से कहा मूसा जिससे मैं प्यार करता हूँ उससे तू प्यार कर, मैं तुझसे भी प्यार करूंगा। तो कहा मौला वो कौन है? कहा वो आमिना कलाल मोहम्मद अरबी है। आप बताएं अंबिया को जिसकी मोहब्बत की दावत दी। ऐ मेरी कौम के जवानों, हम भी कहते हम प्यार करते हैं। कैसा प्यार करते हैं? नाप सुनकर झूम लिया, सुभान अल्लाह कह दिया, चंद नोटे निछावर कर दी, मज़ारात पे चल करके फूल निछावर कर दिए। लेकिन जब बात आई क्या अल्लाह अल्लाह, वो खातून कहती है जालिम अगर तुम मुझसे इश्क करता तो मेरे गैर की तरफ न तकता, तो तूने मेरे साथ मक्कारी की, निफाक किया। अब आपसे पूछता हूँ हमारे दिल में हुजूर का इश्क है, बताओ कैसा इश्क है? फज्र की नमाज में सोते हुए पड़े हैं, कैसे आशिक रसूल है? क्या आपने कोई ऐसा आशिक भी देखा है कि जो अपने महबूब की आंखों को ठंडक न पहुंचाए? क्या आपने ऐसा आशिक भी देखा है जो महबूब के दिल को तकलीफ पहुंचाए? बड़ी माजरत के साथ मेरी कौम के वो जवान जो चेहरे पे दाढ़ी रखने को शर्माते हैं उनसे पूछता हूँ, एक मर्तबा फैजी जो अकबर का दरबारी था वो दाढ़ी मुड़ा रहा था और बड़ा इल्म वाला था। इतना इल्म था फैजी के पास कि उसने बगैर नुक्ते की तफसीर लिखी है, तफसीर कुरान, इतना इल्म था। लेकिन मुड़ा रहा था दाढ़ी। एक मजूब वली उसके करीब से गुजरे और गुजरते हुए कहा फैजी दाढ़ी छील रहे हो, दाढ़ी मुड़ा रहे हो? बड़ा इल्म वाला था, आलिमाना अंदाज में जवाब दिया दाढ़ी ही तो छील रहे हैं, किसी का दिल थोड़े छील रहे हैं। उस वली की कैफियत बदल गई, फरमाया नादान ये तेरे चेहरे पे चलने वाला मस्तरा तेरे चेहरे के बाद में चलता है, पहले ये आमिना के लाल के दिल को तकलीफ पहुंचाता है। अगर तुझे मालूम होता कि ये तेरे चेहरे पे चलने वाला मस्तरा नबी के दिल को कितनी तकलीफ पहुंचा रहा है, तू कहता है किसी का दिल छील रहे हैं, अरे तू अपने नबी का दिल दुखा रहा है। आपसे पूछता हूँ, हंसने की बात नहीं, ये कहता हूँ 2-2, 3-3 घंटे जब किसी लड़की से फोन पर नाजायज और हराम डायलॉग बाजी की बातें करते हो तो रसूलुल्लाह के दिल पे क्या गुजरती होगी? अल्लाह अकबर। किसी लड़की पर पाप की नजर डालते हो रसूलुल्लाह के दिल पे क्या गुजरती होगी? अल्लाह अकबर। जब कोई नशे की गोलियां खाकर गटर के किनारे बेहोश पड़ा रहता होगा उस वक्त रसूलुल्लाह के दिल पे क्या गुजरती होगी? जब कोई अपनी माँ को तकलीफ पहुंचाता होगा रसूलुल्लाह के दिल पे क्या गुजरती होगी? ऐ मेरी कौम के जवानों, ताइफ की वादियों में रसूलुल्लाह पर जो पत्थर मारे गए थे, मेरे और तुम्हारे महबूब, मेरे और आपकी आका पर जो पत्थर मारे गए थे, वो पत्थर रसूलुल्लाह के जिस्म को छलनी करते थे, लेकिन हमारे गुनाह रसूलुल्लाह के जिस्म को नहीं, हमारे नबी के दिल को जख्मी करते हैं। कब्र अनवर में नबी का दिल दुखाने वालों, हालांकि जानते हैं कोई मुसलमान की ये नीयत नहीं है ये नबी का दिल दुखाए, नबी को तकलीफ पहुंचाए, लेकिन मेरे भाई नमाज छोड़ते हो ना आका को तकलीफ होती है, गुनाह करते हो ना आका को तकलीफ होती है। हजरत फारूक आजम ने फरमाया लोग छोटे बड़े गुनाह की बात करते हैं, मैं तो इतना समझता हूँ बस, मैं तो इतना जानता हूँ बस कि
क्या कि गुनाह कोई भी करो उससे नबी का दिल दुखता है। मुझे बताओ, जो माँ का दिल दुखाए मरते वक्त उसकी जबान पे कलमा नहीं आता, जो नबी का दिल दुखाए वो कैसे जन्नती होगा? अपने आका का दिल दुखा रहे हो। अल्लाह अकबर, क्या हम ही बचे थे आका का दिल दुखाने के लिए? क्या हम ही बचे थे? आशिक कहलाकर उनका दिल छलनी कर रहे हो। पूना वालों सुन लो, हम किसी मर कर मिट्टी में मिल जाने वाले का कलमा नहीं पढ़ते, हम तो जिंदा नबी का कलमा पढ़ते हैं जो हमारी जान से ज्यादा करीब है। हम जो कुछ करते हैं हुजूर जानते हैं, हुजूर को खबर है। मेरा उन्वान अब जो है वो टर्न हुआ चाहता है। मुझे याद आ रहा है एक वाकया, हालांकि वाकया मैंने कई बार बयान किया महफिल में, लेकिन महफिल का रंग देख करके अब आगे दो सिफत पढ़ने की बजाय मेरा दिल चाहता है कि बात खत्म करते हुए मैं एक रिवायत पढ़ दूं और बात मुकम्मल कर लूं। याद रखना, आशिक उस वक्त तक नहीं बनोगे जब तक नबी के लिए छोड़ोगे कुछ नहीं। बगैर छोड़े कोई नबी का आशिक नहीं हो सकता, बगैर छोड़े कोई नबी का सच्चा आशिक नहीं हो सकता। बस ये वाकया पढ़कर बात मुकम्मल करता हूँ, लेकिन पूरा मजमा खवातीन भी मौजूद है, वो भी दिल के कानों से सुनेंगे। मुझे ये वाकया बहुत पसंद है, मैंने कई महफिलों में पढ़ा है, लेकिन लोगों की मिजाज का ख्याल करते हुए कुछ नई बातें और कुछ नया मुताला लोगों के सामने रखना पड़ता है। लेकिन इश्क की बात कभी पुरानी नहीं होती। अपनी बहनों से भी कहता हूँ, बेपर्दा घूमने वाली मेरी बहन, सीरियल देखकर अपने बच्चों का मुस्तकबिल तबाह करने वाली मेरी बहन, अल्लाह अकबर, पूरी पूरी जिंदगी कभी कुरान को भी न छूने वाली मेरी बहन दुनिया इतनी जालिम थी कि जब तू पैदा हो रही थी तो उस वक्त तुझे लोग दुनिया में जिंदा दफन कर रहे थे, जिंदा दरगोर कर रहे थे। हाँ, औरतें जुए में हारी जा रही थी। औरत की इज्जत ये थी दुनिया में, मेरे नबी के आने से पहले औरत दुनिया में जुए में हारी जा रही थी। औरत को जुए में जो है वो दाव पे लगाया जा रहा था। बच्ची पैदा हो रही थी तो जिंदा दफन की जा रही थी। वो मेरे आका है, जब बच्चियों को लोग जिंदा दफन कर रहे थे उस वक्त मेरे आका ने बेटी की अहमियत बयान करते हुए फरमाया, ऐ लोगों, मैं मोहम्मद बेटियों का बाप बन करके आया हूँ। और फरमाया, जिसके घर में बेटी पैदा हो वो खुशी करे, अच्छा नाम रखे, अच्छी तरबियत करे और फिर अच्छे घराने में उसकी शादी कर दे। ऐसा बाप और मैं जन्नत में इतने करीब होंगे जैसे ये दो उंगलियां करीब है। अंदाजा करें, जब ये हदीस सुनने वाले सुनते हैं तो रो रो कर कहते हैं, मौलाना हमारे लिए भी दुआ करें कि अल्लाह हमें भी बेटी अता करे। इसलिए कि हुजूर कह रहे हैं, जितने करीब ये दो उंगलियां हैं, बेटियों का बाप और मैं मोहम्मद जन्नत में इतने करीब होंगे। आइए जल्दी वो रिवायत पढ़ लेते हैं। इश्क किसे कहते हैं, आशिक किसे कहते हैं? इश्क की बहुत बात हुई, लेकिन इश्क का क्या मतलब? इश्क का मतलब ये, पैसे लुटा दो नाक खानों पर, दो अच्छी बात है, नाक खानों को नजराना पेश करना ये सुन्नत है, अच्छी बात है। लेकिन आपसे कहता हूँ, सिर्फ 10-15 रुपये खर्च करके आशिक नहीं बनते। याद रखना, सिर्फ महफिलों में जुमा जामी करके आशिक के रसूल नहीं बनते। सिर्फ लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा किसी को आशिक नहीं बनाता। गुलामी ये रसूल में मौत भी कबूल का नारा आशिक नहीं बनाता। इश्क की मंजिल बड़ी पुरखतर है। हजरत शाह नियाज बेनियाज रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अल्लाह अकबर, कुल हवस पाँव न रखियो इस राह के बीच। बुल हवस मतलब ऐ अपनी नफसानी ख्वाहिशात के गुलाम, ऐ अपनी ख्वाहिशात में चलने वाले, बुल हवस पाँव न रखियो इस राह के बीच। इश्क है ये राह गुजरे आम नहीं, ये इश्क है ये चलने फिरने का आम रास्ता नहीं है। याद रखना, इश्क में छोड़ना पड़ता है। महबूब को जो नापसंद है वो छोड़ दिया, कुछ नहीं, महबूब को जो नापसंद है छोड़ दिया, और महबूब की जो पसंद है, महबूब की पसंद पे अपनी पसंद कुर्बान कर दी। देखो वाकई से पहले अच्छा जुमला याद आया, अच्छी बात याद आई। देखो मदीने में रहना किसको पसंद नहीं? मदीने में रहना किस, बोलो सबको पसंद है कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह सबको। इंसान वहां हर जगह आदमी जीने जाता है, वहां मरने जाता है। मर के जीते हैं जो जाते हैं मदीने को हसन, और जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़। लोग जन्नत में जाने की बात करते हैं कि हम जन्नत न जाए अगर मदीना छोड़ना पड़े तो। लोग इसका मजाक उड़ाते हैं। मौलाना हसन बरेलवी ने, इतने बड़े आलिम और इतने बड़े आलिम और इतने बड़े शायर ने कहा, सैर गुलशन कौन देखे दश्त तैबा छोड़कर, सूए जन्नत कौन जाए घर तुम्हारा छोड़कर। लेकिन सुनो, मदीने मुनव्वरा में लोग मरना चाहते हो। आका ने फरमाया भी हो सके तो मदीने में मरो,
جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا, اس کے ایمان کی گواہی دوں گا. لیکن آپ سے پوچھتا ہوں, ہم لوگ 8 دن کے لیے مدینہ شریف جاتے تو اتنا پسند ہے مدینہ, لیکن وہ امام حسین پیدا مدینے میں ہوئے, بڑے مدینہ منورہ میں, شادی مدینہ منورہ میں ہوئی, امی کا مزار مدینہ منورہ میں, بڑے بھیا کا مزار مدینہ منورہ میں, نانا کا مزار مدینہ منورہ, جس کا سب کچھ مدینے میں, اسے حسین کہتے ہیں. ٹھیک, لیکن چھوڑ دیا مدینہ, چھوڑا کہ نہیں چھوڑا؟ آج کوئی امام حسین کو حسین مدینے والا نہیں کہتا, آج لوگ امام حسین کو حسین کربلا والے سے. دیکھو کیسا چھوڑا, چھوڑنے سے مراد کیسے نکلے. آدمی وطن سے نکلتا ہے, وطنیت باقی رہتی نہیں. آپ کے پونا میں بہت مہاجر لوگ ہیں, گونڈا کے آئے, 4 نسلیں بیت گئی, ابھی بھی گونڈوی کہلائے. اندور سے آئے, کبھی اندور دیکھا بھی نہیں, ابھی بھی اندوری کہلائے. کیونکہ وطن چھوڑنے کے بعد وطنیت نہیں چھوڑی جاتی. مگر حسین کیسا سخی بادشاہ, مدینے والے کہلاتے تھے, اب ہے کربلا والے. وطنیت بھی ہٹ گئی نام سے. ایسا چھوڑا, کیوں چھوڑا؟ اس لیے چھوڑا کہ مدینے میں رہنا امام حسین کی پسند تھی, ان کی پسند تھی, کیونکہ سب کچھ ان کا وہی تھا. مدینے میں رہنا امام حسین کی پسند تھی, اور مدینہ چھوڑ کر دین بچانے کے لیے کربلا کی تپتی ہوئی ریت پہ جانا حسین کے محبوب کی پسند تھی. حسین نے کہا اپنی پسند کو محبوب کی پسند پہ قربان کر دو. عاشق ہونے کے لیے تو قربانی دینی پڑے گی. قربان کیا, اور کربلا والے کہلائے. دیکھا ان کو پسند تھا مدینے میں, لیکن مدینے والے محبوب کو کیا پسند تھا؟ ریت پہ دین بچا. اور کیا پسند تھا؟ علی اکبر جیسا بیٹا, علی اصغر جیسا بیٹا, قاسم جیسا, حضرت قاسم جیسا بھتیجا, غازی عباس جیسا بھائی, سب لٹا دیا, آخری میں جان بھی دے دی. ہم نے کیا چھوڑا؟ وہ علی اکبر جیسا بیٹا چھوڑ سکتے ہیں عشق میں, ہم گناہ نہیں چھوڑ سکتے. علی اصغر جیسا معصوم چھوڑ سکتے ہیں, ہم گناہ نہیں چھوڑ سکتے. تو جو روایت پڑھنی تھی اس کو اپنے الفاظ کے جامع میں علامہ ارشد القادری علیہ رحمہ کی تحریروں کا سہارا لے کر اپنے جوانوں کو سمجھانے کے لیے تھوڑا سا کچھ تصرف کے ساتھ پڑھتا ہوں. عشق والے کیسے ہوتے, کیسے ہوتے؟ ایک جوان ہے, ایک جوان, ان کا نام عبداللہ ہے. عبداللہ نام کے جوان, اور رہتے دیہات میں. اس کے 2 حصے کر لیں آپ. نمبر 1, عاشق جو بنتا ہے اس کو قربانی دینی پڑتی ہے. جب ہم قربانی دے دیں تو پھر محبوب کی طرف سے کرم ہوتا ہے, اور جو کرم ہوتا ہے اس کی کوئی انتہا نہیں رہتی. کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ جوان تھے, جوانی کی شروعات تھی. اچانک شہر گئے. شہر میں گئے تو کیا دیکھا؟ پروانوں کا ہجوم ہے. پروانے دیکھ کر عقل والے جان جاتے ہیں کہ کوئی شمع جل رہی ہوگی تبھی تو پروانے ہیں نا. اگر پروانے اور شمع نہ کبھی نہیں ہو سکتا, ہمیشہ شمع جلے گی تو پروانے. پروانوں کا جمگٹا دیکھا, جلدی پڑھ رہا ہوں. پروانوں کا جمگٹا دیکھا. عبداللہ نے جھانکا ہوگا, دیکھا تو ایسا ماہ تمام, ایسا حسن کامل, ایسا جمال کہ کبھی نہ دیکھا تھا. حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم, وہ ملیح دلارا ہمارا ہے. جس کے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے, نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نہیں. کیا حسن تھا, کیا جمال تھا. دیکھنے والوں نے دیکھا, آنکھیں بھرنے والوں نے آنکھیں بھری, اور جنہوں نے آنکھ سے دیکھا ان کی آنکھوں کی شان بھی اتنی بڑی ہو گئی کہ امام کہتے ہیں خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو آنکھیں ہیں محو لقائے محمد. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام جلوہ گر تھے. عبداللہ نے دیکھا, دیکھ کے پوچھا کون ہے؟ کہ یہی تو ہیں آمینہ کے لال, عبداللہ کے لخت جگر. آمینہ و عبداللہ کے در یتیم, یہی ہے محمد, یہی ہے احمد, یہی ہے طٰہٰ و یاسین, دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل جلوہ گر ہیں. عبداللہ نے ایک نظر دیکھی. دیکھو اگر طبیعت اچھی ہو تو حسن بھاتا ہے, دل اگر خالی ہو گندگی سے حسن دل میں جشتا ہے, دماغ میں آتا ہے. دیکھا ارے کوئی اتنا بھی خوبصورت ہو سکتا ہے. مسلمانوں واللہ اللہ کبھی آپ پر کرم کرے, اللہ کبھی آپ اور ہم پہ کرم کرے, اور خواب میں وہ جلوہ نظر آئے
تب آپ مجھ سے کہیں گے کہ آپ بات چھوٹی کر رہے تھے، ہستی بڑی ہے. یہ بات ہے. ورنہ واللہ جنہوں نے دیکھا انہوں نے کہا ہماری کیا اوقات ہماری. اور لوگ مجھ سے کہتے ہیں حضرت حضور دکھیں، زیارت کریں، ہم کیا طریقہ ہے؟ کتابوں میں وظیفے پڑھتے ہیں لکھے ہوئے، درود تاج پڑھ لیا، یہ پڑھ لیا، وہ پڑھ لیا، حضور کی زیارت نہیں ہوتی. میں نے کہا مجھے جو وظیفہ میرے بزرگوں سے ملا زیارت رسول کا، اس سے آسان کوئی طریقہ نہیں ہے، لیکن کرو گے نہیں مجھے معلوم ہے. کیا؟ اگر دیدار آنکھوں سے ہوتا ہے، بس یہ آنکھوں سے گندگی دیکھنا بند کر دو، کوئی وظیفے کی ضرورت نہیں. جس دن ان آنکھوں کو پاپ دیکھنے سے، گناہ دیکھنے سے روک لو گے، پھر دیکھنا مٹ جائے یہ خودی تو وہ جلوہ کرنا. وہ تو ہیں بڑے کریم. ارے جب وہ اوروں کو دیدار کرا دے کرم فرما کر، آپ تو غلام ہم تو غلام ہیں، لیکن جس دن وہ جلوہ نظر آئے، یہاں نہیں تو وہاں صحیح، کہیں صحیح، تب آپ کہیں گے تیری بات چھوٹی تھی امین القادری، ان کا حسن بڑا تھا. آپ کو آج حیرت لگ رہی ہوگی کہ کہہ کیا رہا ہے، لیکن آپ کو میری بات یقیناً چھوٹی لگے گی. ظاہر سی بات ہے کہ وہ ہیں ہی ایسے، ان کی بات کوئی سمیٹ نہیں سکتا، الفاظ میں آ نہیں سکتا ان کا حسن جمال. خدا نے ان کو بنایا ایسا کہ اللہ اکبر کہنے والے یہ کہنے لگے. حضرت امیر خسرو جیسی ہستی کہتی ہے آفاق اگر دیدم میرے بتا ورزیدم بسیار خوبا دیدم لیکن تو چیزیں بھی کری. اور امام اہل سنت کہتے ہیں تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران میرے شاہ میں کیا کیا کروں تجھے. اور کہنے کہ سب کچھ ان کے صدا کی خاموشی، چپ ہو رہا یہ کہہ کے میں کیا کیا کروں تجھے. لیکن رضا نے ختم سکن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں. حضور عبداللہ نے حضور کو دیکھا، چلیں اب جلدی چلتے ہیں. حضور کو دیکھا اور کہا کہ یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوں. کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، ایمان لے آئے. جب ایمان لے آئے کلمہ پڑھ لیا، ان کے گھر کسی نے چگلی کر دی، جا کر دیہات میں کسی نے کہا کہ تمہارا بچہ تو بگڑ گیا، مرتد ہو گیا. اب عبداللہ کا حال یہ تھا کہ بچپنے میں ان کے باپ کا انتقال ہو گیا تھا، چھوٹے سے تھے، بچے تھے، دودھ پیتے تھے، باپ کا انتقال ہو گیا. ماں کو بھی اور ان کو بھی ان کے چچا نے پالا تھا. توجہ کریں عشق کیا ہے، عاشق کیسے ہیں. صحابہ کی زندگی سے بہتر عشق کہاں سیکھنے ملے گا. تو ماں کو بھی اور ان کو بھی ان کے چچا نے پالا تھا. تو چچا تک بات پہنچی، یہ آئے تو چچا نے پہلے ہی تیور بدل کے کہا عبداللہ تو بگڑ گیا، تو مرتد ہو گیا، مرتد ہو گیا تم. دیکھنا عشق آدمی کو نڈر بناتا ہے، طاقتور بناتا ہے. آج جو ہم بزدل ہیں نا، عشق نہیں ہے اس لیے. عبداللہ کو عشق مل گیا تھا، ایک لمحے میں یار کو دیکھا، آقا کو دیکھا، حسن و جمال دیکھا اور عشق مل گیا. چچا نے کہا چچا میں مرتد پہلے تھا، بے دین پہلے تھا، اب مجھے دینداری نصیب ہو گئی. چچا نے اتنا سنا، سننے کے بعد نکالا، کوڑا نکالا، اور کوڑا نکال کے اتنا مارا کہ مارتے مارتے تھک گیا. اور کہتا چھوڑ محمد کو، چھوڑ محمد، روحی فدا صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اپنے آقا کا جب نام لے تو ایسے محمد محمد ہم نہیں کہتے. 1000 بار بشویم دہن زمش کو گلاب کنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیس. یا رسول اللہ آپ کا نام ہم کیا لے سکتے، ہماری زبان اس قابل نہیں، لیکن اس کی بات نقل کرنے کے لیے تاکہ آپ کو بیک گراؤنڈ پس منظر سمجھ میں آئے تو اس نے مارتے مارتے کہا چھوڑ محمد کو، چھوڑ محمد. حضرت عبداللہ نے کہا واللہ میرے کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے لیکن میں اپنے آقا کو چھوڑ نہیں سکتا. ایک دن کا مسلمان، مسلمانوں میری قوم کے جوانوں، ایک دن کا مسلمان ابھی صبح کلمہ پڑا ہے اور شام کو پٹائی ہو رہی ہے، یہ حالت ہے، لیکن کہتے ہیں میں ٹکڑے ٹکڑے کر دے، میں دین نہیں چھوڑ سکتا، محمد رسول اللہ کو نہیں چھوڑ سکتا. وہ چھوڑنے کی چیز ہے. اور ہمارا کیا حال ہے، گانے کی دہلیز پر، فلموں کی دہلیز پر، سیریلوں کی دہلیز پر، نشے کی دہلیز پر، عورتوں کو پاک کی نظروں پر دیکھنے کی دہلیز پر ہم نے اپنے نبی کی محبت کا سودا کر لیا. کتنا کتنا گندا، کتنا برا خیال ہے لوگوں کا
سودا. کیا سودا کیا؟ اللہ اکبر. نام عبداللہ، عبد الرحمن، عبد السلام ہے. دین بھی کچھ اندر ہے، اندر کچھ عشق مصطفیٰ بھی ہے. آپ کہیں گے مولانا عاشق تو ہے نا. میں کہتا ہوں کتنی بار حضور یاد آتے ہیں بتاؤ تو صحیح. اللہ اکبر. ہم سے بڑھ کر ظالم کون، ہم سے بڑھ کر جفاکار کون؟ اپنے نبی کی ہم نے کیا قدر کی، اپنے نبی کی کیا عزت کی، اپنے نبی کی کیا توقیر کی، اپنے نبی کی کیا شان ہم نے رکھی. نہیں نہیں مسلمانوں، آؤ اپنے آقا سے سچا عشق کرو. زبانی نہیں، رسمی نہیں، حقیقی عشق کرو. عبداللہ کو بہت مارا ان کے چچا نے، اور اس کے بعد مارتے مارتے تھکا تو چھوڑ دیا. لیکن حضرت عبداللہ ہر زخم سہتے رہے، ہر پٹائی کھاتے رہے، لیکن گالیاں بھی سنی مگر حضور کو نہیں چھوڑا. دوسرے دن پھر کہا چچا نے چھوڑ دے ان کو، پھر مارا نہیں چھوڑا، پھر مارا. روز کا معمول ہو گیا. صبح ہوتی تو مار پڑتی، دیر تک پڑتی رہتی. اتنا مارتا کہ مار کھاتے کھاتے حضرت عبداللہ کے اوپر بے ہوشی کی کیفیت طاری ہو جاتی. کبھی کبھی بے ہوش ہوتے اور بے ہوشی میں بھی آقا کا نام پکارتے، سرکار کا ذکر کرتے. ایک دن ایسا ہوا، آپ جانتے ہیں جب نفرتوں کی اور محبتوں کی جیت ہو، جب نفرتوں کی اور محبتوں کی جنگ ہوتی ہے، جب نفرتیں اور محبتیں آپس میں ٹکراتی ہے تو نفرتیں ہار جاتی ہیں، محبتیں جیت جاتی ہے. ایسا ہی کچھ ہوا. عبداللہ کا چچا مارتے مارتے تھک گیا اور پھر اس نے مارنا چھوڑ دیا. لیکن حضرت عبداللہ تھے، ایک ہی دھن تھی، موقع ملے گا آقا کی زیارت کروں گا، موقع ملے گا محبوب کی زیارت کروں گا. کیا ہوا مسلمانوں، اے میری قوم کے جوانوں، روزانہ صبح کو ماں کے پاس آ کے بیٹھتے. ماں کہتی رات کیسی گزری؟ کہتے اماں مجھے حضور کی یاد آ رہی ہے، میرے آقا کی یاد آ رہی ہے. ماں مجھے تم اجازت دے دو کہ میں اپنے آقا کی زیارت کے لیے جاؤں، اپنے آقا کو دیکھنے کے لیے جاؤں. ماں کہتی بیٹا تو جانتا ہے نا کہ تیرے چچا کے تجھ پر بھی اور مجھ پر بھی بہت احسانات ہیں. بیٹا اگر تو جائے گا نا، ابھی تو اس نے تجھے مارنا بند کیا ہے، اگر جانے کی بات سنے گا تو تجھے بہت مارے گا، تجھے تکلیف پہنچائے گا. میں ماں ہوں، میرے بیٹے میں برداشت نہیں کر سکتی. بالآخر روز کا معمول تھا، امی جاؤں آقا سے ملنے، امی جاؤں. ایک دن ماں نے کہا میرے پیارے بیٹے میری طرف سے اجازت ہے، میں جانتی ہوں اب تو برداشت نہیں کر سکے گا ان کے بغیر رہنا، جا میری طرف سے اجازت ہے. لیکن میرے بچے ایک شرط ہے، جانے سے پہلے اپنے چچا سے اجازت لے لے کیونکہ تیرے چچا کے احسانات بہت بڑے ہیں. جا بیٹا جا کر کے چچا سے اجازت لے، تیرے چچا اجازت دیں گے تو میری طرف سے بھی اجازت ہے، چلا جا. اب سننا اے میری قوم کے جوانوں، عشق والوں سے عشق سیکھو، محبت والوں سے محبت سیکھو، ادب والوں سے ادب سیکھو. وہ نوجوان میرے آقا کے صحابی حضرت عبداللہ اپنے چچا کے پاس آئے اور کہا چچا مجھے اپنے آقا کی بہت یاد آتی ہے، میں جانا چاہتا ہوں، ان سے ملنا چاہتا ہوں. چچا میں وعدہ کرتا ہوں میں مل کر کے واپس آ جاؤں گا، چچا اجازت ہے. چچا تو اللہ اکبر، اس کے دل میں تو بغض اور کینہ بھرا ہوا تھا رسول اللہ کے لیے. اس نے فوراً کہا عبداللہ میں جانتا ہوں کہ تو رکے گا نہیں، لیکن اگر تو جائے گا تو میری طرف سے ایک شرط ہے. اب شرط سنیے. چچا کے دل میں ایسی بات تھی، اتنی بڑی بات کروں گا کہ یہ جانا بھول جائے گا. حضرت عبداللہ کا جا اجازت ہے لیکن ایک شرط ہے، اگر تو ان کی زیارت کے لیے میرے گھر سے باہر قدم نکالے گا، اگر تو ان کی زیارت کے لیے ان کو ملنے کے لیے میرے گھر سے باہر نکالے گا قدم، تو یاد رکھنا دوبارہ میں تجھے اپنے گھر کے اندر نہیں دوں گا، تیرا میرا کوئی تعلق نہیں رہ جائے گا، تیری ماں سے تجھے ملنے نہیں دوں گا، تو جا دوبارہ واپس نہیں آ سکتا. چچا نے سوچا تھا اتنی بڑی قید لگاؤں گا تو یہ جانا ہی بھول جائے گا، اب یہ نہیں جائے گا. لیکن وار عشق مصطفیٰ، وار محبت رسول، میرے آقا کے اصحاب نے کیسی محبت کی. حضرت عبداللہ نے سنا مچل گئے، خوش ہو گئے. کہا چچا اگر تیرا گھر چھوڑ کر، اماں چھوڑ کر، تجھے چھوڑ کر اگر میرا یار میرے آقا کی زیارت نصیب ہوتی ہے تو میں جانے کے لیے تیار ہوں. چچا وعدہ کرتا ہوں پلٹ کر آپ کے گھر میں واپس نہیں آؤں گا، بس مجھے جانے کی اجازت دے دو، میں پلٹ کر آپ کے گھر میں واپس نہیں آؤں گا. تھوڑا دلوں پہ ہاتھ رکھ کر آپ بھی اور میری بہنیں بھی سوچو، اگر کسی بچے کا کچھ بھی نہ ہو، کسی جوان کا کچھ بھی نہ ہو اور اس کو گھر سے نکلنے کی دھمکی دی جائے تو اس کے لیے قیامت ہے قیامت. لیکن وارے میرے آقا کے غلام، میرے آقا کے سچے عاشق اصحاب مصطفیٰ فوراً بلا توقف کہا
चचा अगर उनकी जियारत घर छोड़ के होती है, बड़ा सस्ता सौदा है चचा, मैं जाने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह अकबर। चचा ने सोचा अरे मैं तो बहुत छोटा हो गया इसके सामने, ये जाने के लिए तैयार है। फौरन पैतरा बदला, उससे और सख्त बात कही कि अब्दुल्ला सिर्फ घर छोड़ने की बात नहीं है, अम्मा और चचा छोड़ने की बात नहीं है, जितने तेरे पास माल है सब माल भी यहीं रख कर जाना, बहुत माल ले लिया ना, माल भी यहीं छोड़ के जाना, एक पैसा ले जाने, हालांकि उस वक्त पैसा नहीं था लेकिन सिर्फ समझाने के लिए, एक पैसा ले जाने नहीं दूंगा, माल से रत्ती ले जाने नहीं दूंगा। सोचा माल की बात आई तो रुक जाएगा। हजरत अब्दुल्ला ने मुस्कुरा के कहा चचा अगर माल छोड़कर यार का दीदार होता है, ये सौदा भी बड़ा सस्ता है, मैं तेरा एक एक पैसा छोड़कर जाने के लिए तैयार हूँ, मैं छोड़ दूंगा तेरी दौलत तेरा माल, मैं कुछ नहीं ले जाऊंगा चचा। चचा ने सोचा ये तो और आगे बढ़ गया, फिर आखिरी एक बड़ी बात कर दी, यहाँ आकर के शायद कितना पानी हो सकता था लोगों का, लेकिन अल्लाह अकबर, जैसे कहा ना सिर्फ घर और माल छोड़ने से काम नहीं चलेगा। अब्दुल्ला ये जो कपड़े हैं ना तेरे बदन पे, तेरी माँ से पूछ ये कपड़े भी मैंने तुझे दिए, अगर तो भूल गया तो तेरी माँ से पूछ, ये कपड़े भी तुझे मैंने दिए हैं, अगर तू जाएगा तो मैं कपड़े भी छीन लूंगा, कपड़े भी उतार लूंगा, कपड़े उतार फिर जा। एक जवान जिससे कपड़े उतारने का मुतालबा हो रहा है जाने के लिए, वहां क्या कर सकता था आदमी, लेकिन वारे इश्क मुस्तफा वारे मोहब्बत रसूल, अब्दुल्ला ने कहा चचा अगर कपड़े उतारने की बात है ना, मैं कपड़े भी उतार के दे दूंगा, ऐसे जाऊंगा। और तारीख की औलाद गवाह है, तवज्जो करें, तारीख गवाह है, हजरत अब्दुल्ला ने अपने कपड़े भी उतार के दे दिए, कपड़े उतार दिए, सतर छुपाया और सतर छुपाकर अपनी अम्मी के पास आए, मां के पास। बड़ा करम होगा अगर आप लोग थोड़ा तवज्जो इधर करें, छोटे गाड़ी किसके लिए क्या हो रही है, रहने दे भाई, अभी बात की काम है, अभी मत करो, अल्लाह को वास्ता, इतनी अच्छी बात, इतनी खास बात है, अल्लाह आप पे रहम करे सब पे। एक नई तरफ तवज्जो कर ले, एक बार दुरूद शरीफ पढ़िए आप, रब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। काश मेरी कौम को इन बातों की अहमियत हो जाए। हजरत अब्दुल्ला ने चचा के कहने पर कपड़े उतार के दिए और सतर छुपाया, और सतर छुपाकर माँ के पास आए आखिरी मुलाकात के लिए, अम्मी मैं जा रहा हूँ मदीने शरीफ, लेकिन माँ इस हालत में, मैं पूरे बदन मेरा खुला है, सिर्फ मेरा सतर छुपा है, इस हालत में मैं कैसे जाऊंगा, मेरी अम्मी एक लिबास, एक ड्रेस मुझे चाहिए, लिबास का इंतजाम कर दो, मैं जल्दी से चला जाऊं। माँ ने रोते हुए आंसू पोंछे और कहा बेटा तेरी माँ बेवा है और